हेलो। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आखिर साहब, ये वक्त जो है मुनासिब है आपके साथ गुफ्तगू करने के लिए 1-2 मिनट? देखिए, मुनासिब तो है, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि टॉपिक क्या है, किस टॉपिक पर? ज़कात के बारे में। जी फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल साहब, मेरा नाम मोहम्मद आबिद है और मैं याम्बो में रहता हूँ, याम्बो में। जी भाई। मैं आपका वीडियो देखा जो आपने ज़कात के ऊपर बनाई है, जो इस्तेमाल करने वाला जो माल है उसके ऊपर ज़कात नहीं है करके, तो उसके मुताबिक 2-3 सवाल है मेरे पास। जी फरमाइए। अगर जवाब मिल जाता तो बड़ी मेहरबानी होती है। मैं कोशिश करूंगा। पहला सवाल ये है कि आप उसमें कह रहे थे कि जो अगर इस मकसद से माल जमा कर रहा है कि ताकि वो माल के हिस्से से जमा हो रहा है, यानी कि जीनत इख्तियार करने के लिए नहीं, कि माल की हैसियत से। बिल्कुल। तो मेरा सवाल यह है कि हर कोई माल इसीलिए जमा करता है कि ताकि उसका बुरा वक्त आए कभी तो वो इस्तेमाल होए। और जो भी मैंने अपनी बीवी को माल मेरी कमाई से दिलवाया है वो मैंने उनके इस्तेमाल के लिए दिलवाया, लेकिन हमेशा जब भी मैं कुछ दिलाता हूँ तो मैं कहता हूँ कि किसी दिन अगर मेरा बुरा वक्त आ जाए तो मैं इस चीज को इस्तेमाल कर लूंगा, और वो भी कहती है कि ठीक है कर लेना। ठीक है, ये हो गया पहला मेरा सवाल। ओके, मुझे यहाँ रुक जाइए, आप रुक जाइए। आपका नाम क्या है? मोहम्मद आबिद। मोहम्मद आबिद भाई, देखिए, जो आप ने सोचा हो, ये जरूरी नहीं है कि आप ही जैसी सोच रखने वाले हर आदमी आपकी तरह से हो। क्या ये ऐसा होता है? नहीं होता इस तरह। हाँ, बिल्कुल नहीं होता। हमने जो बात की है, ये जो सऊदी अरब के मुफ्ती आजम ने अपनी फतवे में जिक्र किया है, वो ये कि वो लोग जो कि औरतों को ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करने के लिए पैसे वो दिलवाते हैं, जेवरात, उन जेवरात पर ज़कात नहीं है। ये उसका फतवे का से आपको समझना चाहिए। अब आप ये कहते हैं कि मैं इसलिए खरीदता हूं सोना कि जब मुझे जरूरत होगी तब मैं उसको बेच दूंगा, तो आपकी मर्जी है। अब आप उस पर ज़कात निकालना चाहते हैं तो निकाल दें, और अगर आप ये कहते हैं कि नहीं, जब मैं बेचूंगा तब मैं ज़कात निकालूंगा, क्योंकि इस वक्त आपको, अगर आप ये चाहते हैं कि उसको मैं अपनी बीवी को तोहफतन दे दूं और बीवी के लिए वो बतौर गिफ्ट आपने खरीदा है, तब उस पर ज़कात नहीं है। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि जब मेरे पास मुझे जरूरत होगी, तो भाई जरूरत के वक्त तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जरूरत के वक्त ही उस पर फैसला लिया जाता है। तो ये मेरा मकसद था, तो इसके ऊपर थोड़ा मैं वाज़ह तरीन जानना चाहता था। हाँ, अगर आपकी बीवी इस्तेमाल करती हैं और वो इस्तेमाल की गरज से खरीदे गए हैं, वो ज़ेब-व-ज़ीनत इख्तियार करती है, और बाद में जब आप उसको बेचते हैं, जिस वक्त आप बेचेंगे आपके पास माल होगा, आप उस वक्त पैसे दें, ज़कात दें। उस वक्त ज़कात मतलब उस वक्त 1 साल की ज़कात बनी, या जितने साल हमने पिछले नहीं दिए हैं वो सारे सालों की ज़कात दी? नहीं, जब आप बेचेंगे उस वक्त की ज़कात बनेगी ना। जब तो वो जो सोना जो इस्तेमाल कर रही है, इस्तेमाल के जो जेवरात हैं उन पर ज़कात नहीं है। जब आपकी नीयत उसको बेचने की हो जाएगी तब आप उस पर ज़कात दीजिएगा। जी चलें, ये बात मुझे वाज़ेह हो गई। और दूसरा उसी के मुताबिक ये सवाल था कि जो दूसरे फिरके के उलमाए दीन है, ये एक हदीस पेश करते हैं इसके मुखालिफत में कि अल्लाह के नबी के सामने एक औरत आई थी, उसके हाथ में मोटे मोटे कंगन थे। तो अल्लाह के नबी ने उससे कहा कि तू क्या क़यामत के दिन इसी तरह के आग के कंगन या इसी तरह के कोई कंगन पहनना चाहती है तो ज़कात दे दे, अगर नहीं देगी तो इस तरह का मामला पेश आएगा। तो उस हदीस के मुतालबे से थोड़ी वजाहत चाहता था। असल में वो जो हदीस है ना, अक्सर अहले इल्म ने इसी को इस्तदलाल बनाकर फर्जियत का हुक्म लगाया है जेवरात पर, जबकि जो दूसरा ग्रुप है जो ये कहता है कि जेवरात जो मुस्तअमल जेवरात हैं उन पर ज़कात नहीं है, उनका मौक़िफ़ ये है कि ये हदीस ही दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने ज़कात के सिलसिले में ये बयान दिया है कि इस सिलसिले में कोई भी रिवायत सेहत के एतबार से साबित नहीं है। और फिर इस हदीस में जो मानईन हैं जेवरात के ऊपर ज़कात के, उनका मौक़िफ़ ये है
کہ یہ اس میں وزن کا تعین بھی نہیں ہے کہ وہ عورت کتنے وزن کے پہنے ہوئے تھی، اس عورت کا جو سونا تھا اس کی مقدار کیا تھی. کئی وجوہات ہیں. ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے شیخ سعد الخسلان نے بھی اس کو یہی کہا ہے کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے صحت کے اعتبار سے، ٹیکنیکلی بھی، اور اس کے متن میں بھی خلل ہے، اور اس کا جو معنی اور مفہوم ہے اس کو بھی درست نہیں سمجھا ہے. کچھ اہل علم کا موقف یہ ہے. یعنی اس حدیث کی سند صحیح نہیں ہے، آپ یہ کہنے کی؟ اس حدیث کی سند بھی صحیح نہیں ہے، اور اس حدیث کا جو معنی اور مفہوم ہے اس میں بھی اہل علم نے کلام کیا ہے کہ اس میں وزن کا بھی تعین نہیں ہے نا، ہر سونے پر زکوٰۃ نہیں ہے. ہر سونے پر زکوٰۃ نہیں، صحیح بات. جی اسی طریقے سے ایک اور روایت بھی پیش کی جاتی ہے کہ اما عائشہ کی انگوٹھیاں ہوا کرتی تھی اور وہ چاندی کی تھی. تو چاندی کی جو انگوٹھیاں ہیں، چاندی کی میرے خیال سے آدھے کلو کی تو انگوٹھی کوئی پہنتا بھی نہیں ہے. جی جی جی. تو جو اس طرح کی جو روایات ہیں وہ اہل علم نے ان کو، شیخ سعد الخسلان نے، اگر آپ نے میری وہ ویڈیو دیکھی ہو تو انہوں نے کہا کہ یہ روایات صحت کے اعتبار سے صحیح نہیں ہے، اور معنی کے اعتبار سے بھی کئی علماء نے ان پر کلام کیا ہے. شیخ ابن باز وغیرہ کا موقف یہ ہے کہ اہل حدیث علماء کا موقف اکثر کا یہ ہے کہ زکوٰۃ دی جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. اچھا جی. میرا آخری تیسرا سوال جو یہ تھا کہ اسلام کے اندر زیادہ تر ان چیزوں کو بتا دیا گیا ہے کہ یہ حرام ہے، یعنی باقی ان چیزوں کو چھوڑ کر حلال ہے. تو آپ کی ویڈیو میں یہ ایک بات جو میں نے نوٹس کی، آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جو استعمال کا مال ہے اس کے اوپر زکوٰۃ دینا چاہیے، اس طرح کی کوئی واضح حدیث نہیں ہے. تو میرے ذہن میں یہ سوال آیا کہ اسلام نے صرف شارٹ کٹ کر کے یہ بتا دیا کہ یہ حرام ہے، باقی سب جو ہے جو نہیں بتایا گیا وہ حلال ہے، صرف حرام کو نوٹس کر دیا گیا. تو اسی طرح سونے پہ زکوٰۃ کو بتا دیا گیا، تو اس میں استعمال کرنے والا ہو یا غیر استعمال کرنے والا ہو سب سونے کے کیٹیگری میں نہیں آ جاتا؟ نہیں. دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے نا کہ جو استعمال کی اشیاء ہیں ان پر زکوٰۃ نہیں ہے. آپ کے کپڑے ہیں، آپ کی گاڑی ہے، آپ کا گھر ہے. تو ایک حدیث سے دوسری حدیث بھی آپ کے علم میں اگر آئے گی تبھی آپ فیصلہ کر پائیں گے نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث ہے جس پر اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ استعمال کی جو چیزیں ہیں، گھر ہے، گھوڑا ہے، ان پر زکوٰۃ نہیں ہے. جی اب یہ حدیث کا تھوڑا ریفرنس نمبر یا کچھ دے دیتے، کتاب وغیرہ بتا دیں. ہاں میں آپ کو دے دیتا ہوں. مسلم میں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1463 ہے اور صحیح مسلم میں 982 ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کے گھوڑے اور غلام میں صدقہ نہیں ہے. اس حدیث سے یہی استدلال لیا ہے. اسی طریقے سے اہل علم کی بڑی جماعت ہے جو یہ کہتی ہے کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا تو امام ترمذی یہ کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں زیورات میں زکوٰۃ فرض ہونے سے متعلق کوئی حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اسی طریقے سے اس مسئلے میں کوئی بھی حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. بدر الدین موصلی بھی یہی کہتے ہیں. ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں کہ جو احادیث زکوٰۃ کے دینے کے بارے میں بیان کی جاتی ہیں یہ تمام کی تمام احادیث ضعیف ہیں. يدل على إيجاب الزكاة فيه والأحاديث المروية التي استدل بها القائلون بالوجوب كلها ضعيفة كما قال الإمام الترمذي لا يثبت في هذا الباب شيء. حافظ ابن رجب یہ کہتے ہیں کہ اس مسئلے سے متعلق دو طرفہ احادیث موجود ہیں لیکن ان میں سے کوئی بھی پائے ثبوت تک نہیں پہنچتی. اوکے میں آپ مجھے واٹس ایپ پر میسج کر دیں، میں آپ کو وہ حدیث بھیج دیتا ہوں. جی بہت بہت شکریہ آخری صاحب، آپ کا اللہ آپ کو جزائے خیر دے. آمین آمین. میرا ایک آخری سوال تھا اگر آپ کے پاس 2 منٹ اور ہیں تو. جی جیسے کہ میں کسی مسلک کے پیچھے یعنی اسی مسلک کے پیچھے بول کے نہیں چلتا ہوں. میں جہاں سے بھی جو بھی مجھے صحیح حدیث یا صحیح علم دے رہا ہے تو میں اس کو لے لیتا ہوں، چاہے وہ دیوبندی ہو یا اہل حدیث ہو یا وہابی ہو یا کوئی بھی ہو، کیونکہ میں ان سب
ان سب فرقوں سے گزر کے آیا ہوا ہوں، پہلے سنی جماعت سے، پھر تبلیغی جماعت، پھر اسلامی جماعت، بعد میں جب سعودی آئے تو دیکھے، پہلے بعد میں عمان گئے تو وہاں پہ بھی دیکھے کہ وہاں پہ کچھ الگ ہو رہا تھا. تو میرا یہ موقف ہے کہ جہاں سے بھی جو صحیح چیز مل رہی ہے اس کو لے لو، اس کو انکار نہیں کرو اس بنیاد کے اوپر کہ میں صرف اسی، جیسے کہ ہمارے صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے، صحیح بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس علی المسلم فی عبدہ ولا فی فرسہ صدقہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خادم ہے یا جو گھوڑا ہے، جو سواری ہے، اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. جی میرا سوال یہ ہے کہ اس حدیث سے جو میرا فائدہ ہونے والا ہے، اگر میں زکوٰۃ نہیں دوں گا تو بے شک میرا فائدہ ہوئے گا، تو اس فائدے کو دیکھ کر اگر میں آپ کی ان باتوں کے اوپر عمل کروں تو کل کا دن سوال تو نہیں ہوئے گا کہ تو نے اپنا فائدہ چاہا. ہر آدمی اپنا فائدہ چاہتا ہے میرے بھائی. اگر آپ اپنا فائدہ چاہیں گے تو اس پہ کوئی نقصان نہیں ہے آپ کو. آپ اگر یہ چاہتے ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ جو موقف زکوٰۃ دینے والوں کا ہے وہ زیادہ صحیح ہے تو پھر زکوٰۃ دے دیجئے. جی شکریہ، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان